أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفس. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حقوق و فرائض اس سیریز میں آپ تمام کا استقبال ہیں. بات چل رہی تھی پچھلے دروس میں غیر مسلموں کے حقوق کے سلسلے میں، چند اہم باتیں میں نے آپ کے سامنے ذکر کی تھیں. غیر مسلموں کے حقوق بھی اسلام نے بتائے ہیں. رشتہ دار اگر غیر مسلم رشتہ دار ہے، اس کے ساتھ صلہ رحمی کی جائے، اسی طرح اس کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے، اچھے اخلاق کا مظاہرہ اس کے ساتھ کیا جائے، اور اسی طرح ایک اہم حق میں نے ذکر کیا، دین کی دعوت اس کو دی جائے، اسی طرح جان و مال کی حفاظت کی جائے. یہ چند اہم حقوق پچھلے درس میں نے دروس میں جو ہے آپ کے سامنے پیش کیے تھے. آج کا جو ہمارا موضوع ہے، غیر مسلموں کے حقوق میں سے ایک اہم حق، حق آزادی. حق آزادی، اسلام نے غیر مسلموں کو دین و مذہب، معیشت و تجارت اور نجی زندگی کی آزادی کا مکمل حق بھی دیا ہے. کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے، درست نہیں ہے کہ اسلامی مملکت میں رہنے والے کسی ذمی سے دین و مذہب وغیرہ کی آزادی چھین لے. اسلام نے حکمت، موعظت کے ساتھ، وعظ و نصیحت کے ساتھ دین کی دعوت دینے کا حکم دیا ہے، لیکن ایسے طریقے دعوت سے منع کیا ہے جس میں دوسرے مذہب والوں کی مذہبی آزادی متاثر ہوتی ہو. اسلام نے اس بات کا حکم ضرور دیا، اس بات پر ابھارا ہے کہ غیر مسلمان کو رب کا پیغام سنایا جائے، اللہ کا میسج پہنچایا جائے، لیکن طریق دعوت وہی ہونا چاہیے جس کی اجازت اسلام نے دی. ایسا نہیں ہونا چاہیے دعوت کا طریقہ کہ دوسروں کو جو ہیں ان کے مذہب کے تعلق سے تکلیف ہوتی ہو، پریشانی ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں کہا، لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی، کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں. اور ہدایت، اللہ نے کہا، یقیناً ہدایت گمراہی سے واضح ہو چکی. اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلموں کے اس حق پر عمل کیا، اس کو پہنچایا. اہل نجران تو دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خط لکھا تھا، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیمات دی تھیں، اس میں جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس سے بات ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ غیر مسلموں کو اپنے دین و مذہب پر برقرار رہنے کی پوری آزادی حاصل ہے. تو آئیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خط میں جو لکھا تھا، اس کو میں پڑھ کے سناتا ہوں. نجران اور ان کے حلیفوں کو اللہ اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پناہ حاصل ہیں. ان کی جانیں، ان کی شریعت، زمین، اموال، حاضر و غائب اشخاص، افراد، ان کی عبادت گاہوں اور ان کے گرجا گھروں کی حفاظت کی جائے گی. کسی پادری کو اس کے مذہبی مرتبے، کسی راہب کو اس کے رہبانیت، اور کسی صاحب منصب کو اس کے منصب سے ہٹایا نہیں جائے گا، اور ان کی زیر ملکیت ہر چیز کی حفاظت کی جائے گی. یہ واضح الفاظ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام پہنچایا تھا، اور یہ پیغام آپ کا، یہ وصیت، یہ نصیحت اللہ کے نبی قیامت تک آنے والے تمام لوگوں کے لیے. اسی طرح کسب معاش اور تجارت کے سلسلے میں غیر مسلموں کے لیے کوئی پابندی اسلام نے نہیں لگائی، بلکہ مسلمانوں ہی کی طرح غیر مسلموں کو بھی جو ہے تمام جائز کاروبار کرنے کی اجازت اسلام نے دی ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر کسی تخصیص کے، بغیر کسی قوم کو، کسی جماعت کو، کسی مذہب کو خاص کیے بغیر، عمومی اعلان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیا کہ آپ نے فرمایا، ما اکل احد طعاما قط خیر من ان یاکل من عمل یدیہ وان نبی اللہ داؤد علیہ السلام کان یاکل من عمل یدیہ. آپ نے فرمایا کہ کوئی بھی انسان اپنے ہاتھ کی کمائی سے بہتر اور کوئی کھانا نہیں کھا سکتا، اور اللہ کے نبی داؤد علیہ السلام اپنے ہاتھ کی کمائی کھاتے تھے.
البتہ دیکھیے، اسلام نے اس کاروبار سے منع کیا، اس تجارت اور کسب معاش سے منع کیا جو معاشرے کے لیے، سوسائٹی میں رہنے والے افراد کے لیے ہلاکت و بربادی کا باعث ہو، معیشت اور معیشت کے لیے نقصان ہو. ایسی تجارتوں سے، ایسی جو ہے لین دین سے اسلام نے منع کیا، جیسے سودی کاروبار ہم جانتے ہیں، اور جہاں جھوٹ ہو، عیب کو چھپایا جاتا ہو، اور دیگر اسلام نے جو اصول و ضوابط بتائے ہیں اس کی پابندی کرتے اگر کوئی کرتا ہے تو جائز ہے، ورنہ اسلام نے جن چیزوں سے منع کیا ہے وہی جو ہے غیر مسلموں کے لیے بھی منع ہے. اور یہ ممانعات دیکھیے، صرف غیر مسلموں کے لیے نہیں بلکہ مسلمان ہو یا غیر مسلمان ہو، تمام کے لیے یکساں ہیں، اسلام میں ایک ہی قانون ہے. اسی طرح اسلام نے ہر ایک کو اپنی زندگی گزارنے کی آزادی دی ہے، چاہے وہ مسلمان ہو چاہے غیر مسلمان ہو، اور کسی کے لیے درست نہیں ہے شریعت کی دی ہوئی یہ آزادی دوسرے سے چھین لے، سلب کر لیں، اور اس کی نجی زندگی میں اس کی اجازت کے بغیر دخل اندازی کریں. سورہ نور کی آیت کریمہ میں دیکھیں، غور کریں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلھا ذلکم خیر لکم لعلکم تذکرون فإن لم تجدوا فیہا احدا فلا تدخلوها حتی یؤذن لکم وإن قیل لکم ارجعوا فارجعوا هو ازکی لکم واللہ بما تعملون علیم. ان آیتوں سے جو وجہ استدلال ہیں جہاں میں بتانا یہ چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ نے کسی کے بھی گھر ہم جائیں اجازت کے بغیر اور سلام کیے بغیر جانے سے اللہ نے منع کیا ہے، تو کسی کے گھر میں اجازت کے بغیر ہم نہیں جا سکتے، اس کے معاملات نجی زندگی میں مداخلت نہیں کر سکتے. تو غور کریں کہ ذاتی مسائل ہوں، پرسنل پرابلمز ہوں، نجی زندگی میں ہم کیسے مداخلت کر سکتے ہیں. تو ایک غیر مسلمان کو بھی اسلام نے حق دیا ہے کہ اس کو جینے کا حق دیا جائے، اس کی عزت کی جائے، اس کا احترام کیا جائے، اس کے مذہب سے متعلق جو بھی اس کی آزادی اسلام نے دی ہے ہم بھی اس کو دیں، کسی کو چھیڑ خانی نہ کریں، کسی کے لیے زبردستی نہ کریں. اور اسلام نے جن کاروبار، حتیٰ کہ کاروبار کے سلسلے میں بھی بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جھوٹ بولنا جائز ہے، وہ کافر ہیں، اللہ پر ایمان نہیں رکھتا، اس کو دھوکہ دینا جائز ہے، اس کے ساتھ سودی کاروبار جائز ہے، اس طرح کی باتیں لوگ کرتے ہیں، نعوذ باللہ. چاہے مسلمان ہو چاہے غیر مسلمان ہو، حرام حرام ہیں، ہر ایک کے ساتھ حرام، جھوٹ جھوٹ ہیں، سود سود ہیں، رشوت رشوت ہیں، دھوکہ دھوکہ ہیں. اسلام نے چاہے مسلمان ہو غیر مسلمان، کسی کے درمیان کوئی تفریق اسلام نے نہیں کی. تو یہ چند اہم باتیں تھیں غیر مسلموں کے حقوق کے تعلق سے. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں اسلامی تعلیمات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک دوسرے پر جو حقوق اللہ تعالی نے عائد کی، اللہ کے حقوق کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کما حقہ نبھانے کی سعادت اللہ نصیب فرمائے، بالخصوص غیر مسلموں کے تعلق سے جو منفی کردار آج مسلمانوں کا ہے. اللہ تعالیٰ سب کو نیک توفیق دے کہ ہم اچھے اخلاق کا مظاہرہ کریں، ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہترین آپ کی تعلیمات، آپ کی سنتیں، آپ کے اخلاق کو اپنے عملی زندگی میں اس کو لاگو کرنے، اس کو نافذ کرنے، اس پر عمل کرنے کی اللہ توفیق دے. اسلام کو اخلاق کے ساتھ دوسروں تک حکمت موعظت کے ساتھ اور بہترین واعظ و نصیحت اور بہترین بحث کے انداز میں دوسروں تک پہنچانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری خدمات کو قبول فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.